बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, आज मुल्क भर में यौम तकरीम शोहदाए पाकिस्तान मनाया गया। इस सिलसिले में मुख्तलिफ तकरीब का एहतमाम किया गया। मरकज़ी तकरीब जो है वो जनरल हेड क्वार्टर्स GHQ रावलपिंडी में इसका इनेकाद किया गया, जहाँ आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर शाह साहब ने खिताब भी किया, यादगार शोहदा पर फूल भी चढ़ाए और खिताब करते हुए आर्मी चीफ का ये कहना था कि शोहदा की यादगारों की बेहुरमती और इनके वकार को मजरू करने वालों को कौम माफ़ नहीं करेगी और ना ही हम भूलेंगे। यौम तकरीम शोहदाए पाकिस्तान का मकसद भी यही है कि जो हमारे शोहदा हैं उनकी तकरीम में कमी ना आने देने के अज़म को दोहराना और जो उन्होंने पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ दी हैं उनको खराज तहसीन पेश करना। दूसरी जानिब हमने देखा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब आज पेशावर गए, जहाँ उन्होंने तारीखी रेडियो पाकिस्तान पेशावर की बिल्डिंग का दौरा किया, जो 9 मई के वाक़यात में इसका जो एक नायाब रिकॉर्ड है, आर्काइव है 100 साला, उसको जलाकर खाकस्तर कर दिया गया। बिल्डिंग को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुँचा। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने खिताब किया और उन्होंने कहा कि जिन्होंने जो शरपसंद इस वाक़े में मुलव्विस हैं, आइन और कानून के मुताबिक उनको कानून की गिरफ्त में लाया जाएगा और उनको किसी किस्म की रियायत नहीं दी जाएगी। ये तो हमने आज के दिन के हवाले से आपको इवेंट्स बताए। फिर पॉलिटिकल फ्रंट पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो उनकी मेन लीडरशिप है वो पार्टी छोड़ने का सिलसिला जोर पकड़ता जा रहा है। कल हमने देखा फवाद चौधरी साहब जो तर्जुमान पार्टी के रहे, असद उमर साहब जो सेक्रेटरी जनरल रहे और कोर कमेटी के मेंबर, उन्होंने पार्टी ओहदों से इस्तीफा दे दिया। फवाद चौधरी साहब ने तो सियासत से ब्रेक ले लिया और कहा कि इमरान खान साहब से उनकी राहें जुदा हो गई। आज मलिका बुखारी साहिबा जो लीगल स्पोक्स पर्सन थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उन्होंने 9 मई के वाक़यात की मजम्मत करते हुए पार्टी छोड़ने का ऐलान किया। मुसरत चीमा साहिबा, जमशेद चीमा साहब, उनके हवाले से भी यही बाज़गश्त है, खबरें आ रही हैं कि वो भी पार्टी छोड़ रहे हैं। इससे पहले आपके इल्म में आमिर कियानी साहब, मलिक अमीन असलम साहब, फयाजुल हसन चौहान साहब, सीनियर नायब सदर डॉक्टर शीन बजारी साहबा, एक तवील फहरिस्त है। तो इसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सियासी मुस्तकबिल पर क्या असरात मुरतब होंगे, ये भी अहम सवालात हैं। फिर आज हमने देखा जो जिना हाउस, कोर कमांडर हाउस लाहौर में जो मुल्ज़िमान शामिल थे, वहाँ पर जो जिस किस्म की तोड़ फोड़ की गई, जलाओ घिराव किया गया, 16 मुल्ज़िमान के जो है वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने आर्मी कोर्ट्स के तहत उनके मुकदमे चलाने के लिए उनको उनकी हवालगी के हवाले से फैसला सुना दिया है। इमरान खान साहब चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आर्टिकल 245 सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो ऑडियो लीक्स पर कमीशन कायम किया है उसके खिलाफ दरखास्त कल लार्जर बेंच के सामने लगा दी है। कल उस पर सुनवाई होगी। तो ये वो आज का हमारे प्रोग्राम का पूरा एक फैक्ट फाइल है जो मैंने आपके सामने इस तनाज़ुर में हम गुफ्तगू करेंगे। 3 इंतहाई एमिनेंट गेस्ट हमारे साथ आज की नशिस्त में शरीक गुफ्तगू हैं जो बहुत रेलिवेंट है। हमें ज्वाइन किया है समर हारून बिलोर साहिबा ने। आप खैबर पख्तूनख्वा में मेंबर सूबाई असम्बली रही हैं और माशाल्लाह बिलोर ख़ानदान से आपका ताल्लुक़ है। आपकी फैमिली में भी 2 शहीद हैं, हारून बिलोर साहब और बशीर बिलोर साहब। समर साहब आपको वेलकम करते हैं प्रोग्राम दस्तक में। उनके साथ तशरीफ़ फरमाए सेनेटर हुमायूं मोमन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा है और मीडिया में अपनी पार्टी को डिफेंड कर रहे हैं और मीडिया में आ रहे हैं। सेनेटर हुमायूं मोमन साहब आपका बहुत शुक्रिया। सेनेटर जावेद अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद है स्काइप वीडियो लिंक पर। आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के मरकज़ी रहनुमा है। जावेद अब्बासी साहब आपको भी वेलकम करते हैं। गुफ्तगू का आगाज़ में आप लोगों की इजाज़त से समर हारून से मैं आगाज़ करूँगा। समर साहबा, ज़ाहिर बात है जो शोहदा होते हैं उनकी यादगारें या उनकी जो जिसे कहते सिम्बल्स, उनकी तकरीम करना हम सब पर लाजिम है। और बिल्कुल सही कहा कि वो ना किसी एक सियासी जमात की मीरास हैं, ना किसी एक सियासी मसलक की, लेकिन तमाम लोगों को उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। आज इस हवाले से क्योंकि 9 मई के वाक़यात हुए तो उस पर्सपेक्टिव में एक तकरीब रखी गई, दिन मनाने का कहा गया। मैं आपसे जानना चाहूँगा योर थाट्स कि जो 9 मई के वाक़यात हुए उससे कितना नुकसान पहुँचा और आज के दिन से क्या मैसेज हमने दिया पूरी कौम को और पूरी दुनिया को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि जो शोहदा की फैमिलीज़ हैं, चाहे वो सिविलियन हो चाहे वो फोर्सेस की हो, उनके लिए हर दिन यौम शोहदा होता है। क्योंकि आपके पास आपके प्यारे होते नहीं हैं, उनकी यादें होती हैं और हर किसी ने अपने आप को तसल्ली देने के लिए, ज़िंदगी गुजारने के लिए कोई ना कोई इस तरीके की एक चीज़ बनाई होती है, चाहे वो अपने घर में हो या अपनी रूटीन में हो, जिससे वो उनको याद भी करते हैं, अपनी ज़िंदगी का हिस्सा भी रखते हैं। देखिए, मेरे लिए बड़ा पर्सनल इशू है
सियासत से हटकर एक इशू है, जी। क्योंकि मेरी फैमिली ने बहुत सफ़र किया है, मेरे बच्चों ने बहुत सफ़र किया है। मेरे हस्बैंड जब शहीद हुए तो मेरे ससुर की शहादत के 5 साल बाद जी। इस दौरान मेरे देवर की भी डेथ हो गई थी, और उनकी बेटी भी छोटी मेरे हस्बैंड की किफ़ालत में होती थी। तो मतलब सारे बच्चों की शादियां नहीं हुई हुई थी, अभी भी नहीं हुई, पढ़ाइयाँ नहीं ख़त्म, सारी जिम्मेवारी एक जो बंदा उठा रहा था, हमारी फैमिली को चला रहा था, वो चला गया। एंड ये जो 9 मई का वाक़या हुआ है, ये 9 मई को स्टार्ट नहीं हुआ, या ये 5 मई को स्टार्ट नहीं हुआ, ये एक सिस्टमैटिक हेट कैंपेन चलाई गई है 2-2.5 सालों से, जिसको हम फेस कर रहे हैं ऑनलाइन एंड इन पर्सन। सबसे पहले तो पेशावर में हमारी फैमिली के जो बुजुर्ग हैं, जो बेशतर मेरे ससुर के नाम की थी, तख्तियाँ थी, उनको काले पेंट के साथ डिफेस कर दिया गया। कब ये किया डिफेस? ये बहुत 2-2.5 साल पहले की बात है, और एक को नहीं किया गया, बहुत सारों को किया मकसद गया। क्या था उसका? उनका याद या उनका नाम मिटाना। जब कंप्लेन किया गवर्नमेंट को, चीफ मिनिस्टर को, रेलेवेंट मिनिस्टर्स को, उन्होंने इसको बड़ा लाइट लिया, मतलब एज इफ कि ये आपका मसला है, ये आपके शौदा हैं, हमारे नहीं है। फिर ऑनलाइन एक वो बनाया गया बयानिया कि जी फलानी पार्टी के जो शोहदा हैं वो डॉलर्स की वजह से आए हैं, ढिमकानी पार्टी के शोहदा हैं तो जैसे पीपल्स पार्टी के बारे में ये कहते हैं कि जी लेकिन वो तो उनके साथ मिल गए जिन्होंने बीबी को शहीद किया। मतलब वो जो शोहदा की वैल्यू है, उनकी फैमिलीज की, उन पार्टीज की जो कुर्बानी है, उसको आहिस्ता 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 लोगों की माइंड में लेसर किया गया, वो माइंड उनका तो बनाया गया। ये जो 9 मई के वाकयात है, ये उसी के पर्सपेक्टिव से, उसी के पर्सपेक्टिव। और फिर इट वाज बिल्ट अप टू अ पिच कि जी अगर खान साहब अरेस्ट हो गए, मतलब मैं कहती हूँ खान साहब 72 सालों के आदमी थे, अगर वो अरेस्ट हो गए तो सो व्हाट, वो जाके जेल में कुछ दिन गुजार आते और फिर उनको बेल मिल जाती। रेड लाइन उन्होंने करार दिया था। मैं सेटर हमायूं साहब आपको द रेड लाइन वाज व्हाट दे क्रॉस्ड on the 9th एक्चुअली of May. ये आई एग्री विद यू, लेकिन चूंकि ये पीटीआई का एक बयानिया था। सेटर हमायूं साहब, सर आप इस सवाल कहेंगे, मुझे मालूम है कि आपका खुद का भी, आपके फादर माशाल्लाह अल्लाह गरी की रहमत करे, फौज आर्म फोर्सेस में उन्होंने सर्व किया है, आपका एक मिलिट्री बैकग्राउंड भी है, और ज़ाहिर बात है आपकी अपनी पॉलिटिकल एसोसिएशन, आप तहरीक इंसाफ में हैं। 9 मई के वाक़यात के बाद एक गम गुस्सा पाया जाता है, और ये यूनिवर्सल होता है। आपने बाहर की दुनिया भी देखी है, वहाँ पर भी हमने देखा, इवन वेस्ट में, अमेरिका में भी लोग जो हैं, जो उनके मार्टर्स होते हैं, वो उनके लिए बड़े काबिल इज़्ज़त और काबिल तकरीम वाले लोग होते हैं। वहाँ पर भी कोई ऐसी हरकत नहीं की जाती। सर ये जो किया गया, कैप्टन रिटायर्ड कर्नल शेर खान साहब, निशान हैदर है, उनके मुजस्मे को गिराना, फिर मियाँ वाली एयर बेस, ये सवाल आपसे हुआ होगा, लेकिन चूंकि आप यहाँ मौजूद हैं, मैं इसलिए सवाल आपको दोबारा रख रहा हूँ। अब हम देख रहे हैं कि पीटीआई के सव्यवल के जो रहनुमा है, वो सब एक एक करके 9 मई के वाक़यात की मजम्मत करते हैं, साथ में पार्टी छोड़ देते हैं। तो सर ये तो सब कहते हैं ये तो बिल्डअप किया गया था और उसका कॉन्सिक्वेंस था 9 मई के वाक़यात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले बात यह है कि जो 9 मई में जो वाक़या हुआ है, उसको डिफेंड कोई कर नहीं सकता, उसको डिफेंड करना नहीं चाहिए। जिन लोगों ने उसके अंदर डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट हुई है, दे शुड बी टेकन फॉर द टास्क। पॉइंट टेकन, ठीक है, फेयर एनफ। एक नंबर 2, जिन लोगों की जिम्मेदारियां थी कि एक जुलूस, फॉर एग्जाम्पल जब भी कोई जुलूस चलता है, जब भी होता है, आपको पता होता है कि ये यहाँ से उधर जा रहा है और आगे कोई लेट्स से कोर कमांडर हाउस है, कोई आम जगह नहीं है, या किसी जगह पे वहाँ पे, सो उस जगह पे यू हैव टू डिफेंड दैट एरिया, और एटलीस्ट यू हैव टू कॉर्डन ऑफ द एरिया, दैट एरिया फ्रॉम सर्टन मॉब। मॉब की अपनी मेंटालिटी होती है, तो आपने उसको रोकना होता है। हमने देखा हुआ है कि पिछले साल 25 मई को आज 25 मई है, पिछले साल 25 मई को केपी से पंजाब में आने पे पाबंदी थी। जहां से केपी और पंजाब की बाउंड्री आती है, वहां पे कंटेनर लगे हुए थे। कहा गया था कि जो लोग कि ये जो एक्सपायर्ड टीयर गैस थी, उसके बारे में कहा गया था कि इस दफा हम आपके लिए फ्रेश टीयर गैस लेकर आए हैं। आप कहते हैं कि जुलूस को रोकना चाहिए था, जो देखिए मेरी बात सुने, देखिए मेरी बात सुने ना, मेरा ब्लड शेड हो सकता था सर मेरी बात सुने, क्यों ब्लड शेड 25 को नहीं हुआ था?
اس میں 25 کو ایک منٹ ہے نا وہ اس میں بلڈ شیڈ بھی بتا دیتا ہوں. 25 کو نہیں, وہ 23 سے لوگوں کے گھروں میں گھس کے ان کو نکال کے وہ کر رہے تھے. وہاں پہ جو گاڑیاں کو کیا تھا, یہی یاسمین راشد صاحبہ کی گاڑی کو توڑا تھا, پولیس والوں نے توڑا تھا, سب کے سامنے ہوا تھا. دیکھیں میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں, آئی ایم ناٹ ایٹ آل in any way trying to defend whoever did the wrong thing. They should be taken to the task. ان کو سزا ملنی چاہیے. اور جنہوں نے کیا ہے, جو پلانرز تھے, جو سب کو سہولتکار تھے, جو ماسٹر مائنڈ تھے, سب کو ٹھیک. پرووائڈیڈ آپ ان کا ایک صحیح طریقے سے آپ ان کو چیک کریں کہ کون ماسٹر مائنڈ تھا. ٹھیک ہے, وہ تو ظاہر آپ چیک کریں کہ کون بیچ میں انوالو تھا. ٹھیک ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جب کور کمانڈر ہاؤس کی طرف جب وہاں گئے تھے تو اس میں وہ لوگ کون تھے کہ جب یاسمین راشد صاحبہ کہہ رہی تھی یہ جو 2 لوگ ہیں, یہ ان 2 لوگوں کو یہاں سے نکالو, یہ تخریب کار لوگوں کو یہاں سے نکالو, اور وہ 2 لوگ سب کو کہہ رہے اندر آؤ. ٹھیک ہے, آپ نے کرنل شیر خان کے مجسمے کی بات کی, اس کی بات کی نا, اور اس کی تصویر بڑی پرومیننٹ چیز ہے. ٹھیک ہے, اینڈ کرنل شیر خان یہ وہ شخص ہیں جنہوں نے بڑی بہادری سے لڑا, اور انفارچونیٹلی ہی از ون آف دیم جس کو مشرف ڈڈ ناٹ ایون اون ایٹ دیٹ ٹائم. ٹھیک ہے, یہ وہ لوگ تھے. ٹھیک ہے نا, لیکن ود آل ریسپیکٹ اس کے اوپر بڑا ان کو وہ ریسپیکٹ دی گئی ہے, ہر ایک نے ریسپیکٹ دی ہے. لیکن میں یہ دیکھ رہا تھا اس تصویر میں پیچھے 6 یا 7 پولیس والے کھڑے تھے, اینڈ نن آف دیم ایکچولی کیم فارورڈ اینڈ سیڈ کہ یار یہ تم کر کیا رہے ہو. مطلب دیکھیں, میرے لیے ایک شہید, میرے لیے میرے ملک کی بعض چیزیں ایسی ہیں اس کے لیے میں خود بھی قربان ہونے کو تیار ہوں. ٹھیک ہے, تو آپ زیادہ ریسپانسبلٹی لا انفورسمنٹ ایجنسی سے لگ رہے ہیں, جو جن لوگوں نے کیا ان پہ اتنا نہیں فوکس کر رہے ہیں. نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جن لوگوں نے کیا ہے انہوں نے غلط کیا, ان کو سزا ملنی چاہیے. ٹھیک ہے. جن لوگوں کی رسپانسبلٹی تھی, فار ایگزامپل آپ نے, اور آج پرائم منسٹر صاحب پشاور گئے تھے, انہوں نے ریڈیو پاکستان کا دورہ کیا, اس میں کہا گیا تھا کہ 9 مئی کو لوگ آئے تھے, انہوں نے کچھ کرنے کی کوشش کی, کچھ نہیں ہوا. 9 مئی کو کچھ نہیں ہوا, وہ لوگ چلے گئے. 10 کو وہ یہ لوگ واپس آئے تھے. what was the police doing for the 10th May? دیکھیں نا, ایک آپ کی ایک لا انفورسمنٹ کی ایک وہ ہے, ان کو بھی ہوتا ہے نہیں, موب کو نہیں. دیکھیں آپ ایسی جگہوں کو جب آپ کو پتہ ہے وہ آئے تھے تو آپ نیکسٹ ٹائم ہے آپ کو کارڈن آف کرتے ہیں, بعض چیزوں کو روکتے ہیں. آئی ایم ناٹ جسٹیفائنگ واٹ دے ڈیڈ, دے شوڈ بی پنشڈ. ٹھیک ہے, دے شوڈ بی پنشڈ. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میرا مقصد یہ ہے, میری سوچ یہ ہے کہ کیا اس کے پیچھے کئی ایسی وجوہات ہیں کہ کسی نے اس کو کروایا ہے. اچھا, مطلب ایک سوال اٹھتا ہے نا. اوکے, ٹھیک ہے. دیکھیں میں یہاں پہ آتا ہوں, آپ کے باہر پہلے ایک وہ لگا ہوا ہے, وہ بندہ مجھ سے ہر دفعہ پوچھتا ہے کہ جی آپ پروگرام میں جا رہے ہیں, میں کہتا ہوں ہاں جی میں پروگرام میں جا رہا ہوں. پھر اس کے بعد اگلا بیریئر آ جاتا ہے, اس کے بعد تیسرا. اب اگر سارے بیریئر کھلے ہوئے ہوں, مجھے وہاں پہ جو لوگ کھڑے ہوئے ہیں وہ سائیڈوں پہ غائب ہو جائیں. آپ کبھی ویسے سی ایم ایچ گئے ہیں؟ میرا اس جانے کا اتفاق نہیں ہوا نا. آپ ویسے ہی سی ایم ایچ چلے جائیں, سی ایم ایچ میں تو ہم سیویلینز بھی جاتے ہیں نا. آپ ویسے ہی نہیں جا سکتے. کور کمانڈر ہاؤس کے گھر, اچھا میں کور کمانڈر ہاؤس کے آگے یہ ملک ریاض نے ایک جگہ بھی بنائی ہوئی ہے, کوئی ہے, اس کے جو پارکنگ لاٹ ہے نا, اس پارکنگ میں گاڑی پارک کرنے کی اجازت نہیں ہے. اگر لوگ رینڈملی نکلے تھے, پھر میں جاوید عباسی صاحب کے پاس جاؤں گا. مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر یہ مان لیا جائے کہ عمران خان صاحب اس وقت آپ کی ریڈ لائن تھی اور لوگ نکلے, یہ سارے ملٹری ٹارگٹس کیوں ان کے ذہنوں میں تھے؟ لاہور میں اتنی جگہیں, آپ لبرٹی مارکیٹ میں پروٹیسٹ کر سکتے ہیں, یہی سوال میرے دل میں بھی پاکستان میں کر سکتے ہیں. دیکھیں یہی سوال میرے دل میں, یہ دیکھیں یہ سوال ذہن میں آتا ہے. آپ نے ایک سوال کیا نا, لیٹ می آنسر دیٹ تھنگ. آپ نے کہا کہ نہیں, ایک منٹ ہے جو نا, آپ نے ایک سوال پوچھا تو یو کانٹ لیو ان. آپ نے پوچھا کہ یہی سوال میرے ذہن میں آتا ہے کہ ایک منٹ ہے جو نا, میں نے 3-4 ویڈیوز ایسی دیکھی ہیں کہ جس میں پی ٹی آئی کے ورکرز نے کے پی میں ایک جگہ پہ ایک بندے کو پکڑا ہے اور اس کو کہا کہ تم کیوں کہہ رہے ہو کہ یہاں پہ کرو, تم بتاؤ تمہارا ایم پی اے کون ہے,
اور یہ تیمور جگڑا نے ہی اس کو ٹویٹ کیا تھا. اوکے دیکھیں سر اب اچھا اس میں اسلام آباد میں ایک بندے کو کہا تھا جو کہہ رہا تھا پولیس کے وین کو آگ لگاؤ, اس نے کہا کہ بھائی ہمیں پی ٹی آئی کی طرف سے انسٹرکشن ہے یہ نہیں کرنا, تم ہو کون یہ کہنے والے. یہ تو سنیے میرا سوال اعجاز چودھری صاحب جو کہتے ہیں گملہ تک نہیں چھوڑا اپنے فرزند سے گفتگو کرتے ہوئے. عالیہ حمزہ صاحبہ ہیں, شہریار افریدی صاحب کی آڈیو ہے. سنیں ایک منٹ میں جاوید بھائی صاحب دیکھیں میں آپ دونوں سے ریکویسٹ کروں گا اعجاز چودھری صاحب نے ایک واقعے کو نریٹ کیا ہے, انہوں نے انسٹرکشنز نہیں دی, انہوں نے کہا ہے وہاں پہ یہ ہوا ہے. He was narrating something جو ہمارے وہاں پہ جیو فینسنگ ہوئی ہے نا اس پہ. سر جیو فینسنگ میں دیکھیں, جیو فینسنگ میں ادھر کھڑا ہوں میں دیکھ رہا ہوں, انہوں نے بتایا ہے کہ یہ ہوا ہے. اوکے میں جاوید بھائی صاحب سر آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ آپ نے ڈاکٹر ہمایوں صاحب کا جواب سن لیا, انہوں نے کہا کہ یہ وہ خود اس وقت ان کو نہیں کلیئرٹی کی یہ کیوں کر تمام منظم طریقے سے ان جگہوں پہ گئے اور وہاں پر ان کو روکا کیوں نہیں کیا. آپ کو جاوید بھائی صاحب کیا سمجھ میں آتا ہے اور اب اس کا کیا حل کیا, سلوشن کیا ہے سر اس چیز کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ انوار صاحب. دیکھیے انوار صاحب, یہ ہر سیاسی جماعت کا حق ہے کہ وہ پروٹیسٹ کرے, اس کو یہ بھی حق ہے کہ وہ اگر کوئی جلوس کرنا چاہتی ہے, کوئی جلسہ کرنا چاہتی ہے وہ بھی کرے. اور آپ کو یاد ہے کہ عمران خان صاحب کی جماعت میں یہاں اسلام آباد میں 118 دن کا بھی کیا تھا, 126 دن کا دھرنا تھا, 126 دن کا دھرنا تھا. اس میں بھی کچھ ایسی چیزیں ہوئی تھی کہ اس وقت بھی ایک آ گیا تھا کہ جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں جی جہاں اٹیک ہوا تھا, وزیر اعظم ہاؤس کے اوپر اٹیک ہوا تھا. یہ اس دفعہ جو 5 مئی کو ہے, یہ بہت افسوسناک اس لیے بھی ہے اور اس لیے بھی بہت دکھی ہے کہ میرا خیال ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں تمام سیاسی جماعتوں نے اپنے اپنے وقتوں میں جلوس بھی نکالے ہوں گے, جلسے بھی نکالے ہوں گے, حکومت کے خلاف بھی ہوئے ہوں گے, حکومتوں کے خلاف رہے بھی ہوں گے, لیکن وہ سمجھتے تھے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں ریاست کے اندر جن کو ہم نے کسی صورت میں جا کر ڈیمیج نہیں کرنا. یس وہ ان کی سیاسی عقیدے کی بنیاد پر ان کے ورکر اس بات پر تیار تھے کہ نہیں, اگر مجھے اور آپ کو یا کسی اور کو کوئی آ کر محنت بھی کرتا اور پوچھتا بھی اور ساتھ لے کے جاتا تو باقی ورکر دیوار بن جاتے. وہ کہتے نہیں, ہم نے شہداء کی جو مزار ہیں ان کے اوپر کبھی بھی نہیں جانا, وہ ہمارے ہیں, وہ ہمارا حصہ ہے, ہم کس طرح ان کے وہاں جا سکتے ہیں. میرا نہیں خیال کہ کوئی جماعت کے ورکر یہ سوچ سکتے تھے. اگر میں یہ ان کی بات مان بھی لوں تھوڑی دیر کے لیے ہمایوں صاحب کی کہ کوئی اور کے روکا نہیں گیا, میرا خیال ہے کہ اس میں روکنے کی شاید اس لیے بھی یہ ضروری ہے کہ کوئی ورکر نے کبھی آج تک تاریخ میں یہ کام کیا ہی نہیں. وہ جہاں وہاں پہنچتا تھا تو وہاں اپنے آپ کو روک لیتا تھا. یہ بڑی بدقسمتی ہوئی ہے کہ ایک سیاسی جماعت جن کی جدوجہد ہے, ان کی جدوجہد سے انکار نہیں کیا جا سکتا, لیکن اس دن انہوں نے کیا کہ جس دن ان کے ورکرز کے ساتھ ان کے لیڈرشپ کے بھی نام آتے ہیں. یہ بالکل ٹھیک ہے کہ اگر وہ سمجھیں گے اس کی انڈیپینڈنٹ انکوائری ہے جس میں انکوائری یقیناً ہو رہی ہے, کسی آدمی کو بے گناہ نہیں کرنا چاہیے, بے گناہ آدمی کا بالکل ٹرائل نہیں ہونا چاہیے. میں اس میں لیے ایجنسیز بھی لگی ہوئی ہیں اور باقی ادارے بھی لگے ہوئے ہیں دیکھنے کے لیے, لیکن یہ جو کچھ ہوا ہے اگر اب نہ روکا, یہ اس بات سے کس کا نقصان ہوا ہے اور فائدہ کس طرح. ساری دنیا نے تماشا دیکھا ہے کہ یہ وہ قوم ہے جو اپنے شہداء کے ساتھ یہ سلوک کرتی ہے. دنیا پوری میں کوئی مجھے مثال کوئی ملک بتا دے کہ میرے سے آپ کی دشمنی ہو سکتی ہے, ہمایوں صاحب سے ہو سکتی ہے, سمر بلور صاحبہ بیٹھی ہوئے ہیں ان سے ہو سکتی ہے, لیکن وہ شہید فوج کے ہوں, پولیس کے ہوں یا سیویلین ہوں, ان کا اکراس دا بورڈ لوگ بڑی محبت کرتے تھے, ان کا احترام کرتے تھے. وہ احترام ایسا تھا جس کے لیے یہ بھی کبھی نہیں ذہن میں رکھا گیا کہ یہ کس سیاسی جماعت سے ان کا تعلق ہے, یہ بھی کبھی نہیں رکھا گیا کہ ان کا عہدہ کتنا بڑا ہے, یہ بھی نہیں رکھا گیا کہ کس صوبے کے, بلکہ وہ پاکستان کے وارث سمجھے جاتے تھے, ان کے خاندان سمجھے جاتے تھے, ان کے بچوں کا 100 سال تک قومیں احترام کرتی ہیں کہ ان کا والد شہید تھا, اس کا بھائی شہید تھا, یہ شہید کی بیوہ تھی, یہ شہید کی ماں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایک ریڈ لائن ہمیشہ سے چلی آ رہی تھی, اس کو نہ ڈیفینڈ کیا جا سکتا ہے, نہ اس کے لیے کوئی تعویل دی جا سکتی ہے. ہاں یہ جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز تھی ان کا بھی رول ضرور بنتا ہے کہ اگر کسی نے کہیں کوئی غلطی کی ہے, لیکن اس پریٹیکسٹ میں یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ کہا جائے جی کہ وہ موجود نہیں تھے لہٰذا کراؤڈ کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ یہ بات کرے. میرا خیال ہے یہ جسٹیفائیبل ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے نقطہ اٹھایا. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, ہمارے سب وقفے کے تو سمر صاحبہ اور آپ کہتے ہیں یہ آپ نے نہیں کہا, اس پہ جاوید بھائی صاحب کا نقطہ ہے آگے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد آئیں گے تو گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے.
वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती है। तेरा ही हक की शहीदों। अल्लाह लगाने आग जो आए थे आशियाने को, वो शोले अपने लहू से बुझा दिए तुमने। बचा लिया है यतीमी से कितनी भूलों को, सुहाग कितनी बहारों के रख लिए तुमने। तुम्हें चमन की फजाएं सलाम कहती है। ऐ राहे हक के शहीदों, चले जो होगे शहादत का जाम पी कर तुम, रसूल पाक ने बाहों में ले लिया होगा। अली तुम्हारी शुजाअत पे झूमते होंगे। वेलकम बैक। समर, मैं आपसे जानना चाहूँगा, डॉक्टर हमायूं साहब ने कुछ नुकात उठाए थे और उन्होंने पेशावर के हवाले से बात की, आपके पास भी इसका बड़ा करेक्ट नॉलेज होगा। उन्होंने कहा कि इनकी सफ़ों में कुछ ऐसे लोग थे, और ये इमरान खान साहब भी कहते हैं, वो तो कहते हैं ये स्टेज्ड है और इंक्वायरी होनी चाहिए। कल असद उमर साहब ने लेकिन कहा कि वो नॉन डिफेंसिबल नहीं है। वो तो डॉक्टर हमायूं भी, सेंटर साहब भी कह रहे हैं कि जिन्होंने किया उनको करार वाकई सज़ा मिले, लेकिन रोका क्यों नहीं गया, उनका ये सवाल था। जी, मेरा भी ये पॉइंट है, जो ये पॉइंट चुना गया था, ये एक नॉर्मल पॉइंट नहीं है ना पीटीआई के मुजाहिरों का। ये तो पिछले 1.25 साल से हर हफ्ते 10 दिन बाद एक मुजाहिरा कर रहे हैं, और ना ही ये पेशावर में आम शारा है मुजाहिरा करने की, क्योंकि किला बालिसार के बिल्कुल सामने चौक पर कैंट का एंट्री है। एक दफा पहले, कोई 4-5 महीने पहले, इनके वर्कर्स रात को, पता नहीं इनका क्या हुआ था, रात को जाके कोर कमांडर के घर को इन्होंने घेराव में लिया था, वहां पे नारेबाजी की थी। तो आई थिंक इस दफा जब इन्होंने बालासार की अनाउंसमेंट की थी, पुलिस और इंतजामिया वर ऑन द वॉच आउट, और इन्होंने उनको रिपेल किया है फ्रॉम क्रॉसिंग दैट ब्रिज जो कैंट में एंट्री करता है। मेरा कहने का मकसद ये है कि खैबर पख्तूनख्वा की अगर हम बात करें, ये कैंटोनमेंट की एंट्री पॉइंट्स पे ये रैलीज क्यों ऑर्गेनाइज की गई थी, प्रोटेस्ट क्यों ऑर्गेनाइज की गई थी, मोटरवेज पे क्यों नहीं की गई, ग्राउंड्स में क्यों नहीं की गई, स्पोर्ट्स ग्राउंड्स में क्यों नहीं गई, बड़े बाजारों में क्यों नहीं की गई। वाई स्पेसिफिकली ये हो नहीं सकता कि ऑर्गेनिक तरीके से सारे लोग एक ही किस्म की जगह पे पहुंचे हों। इनको डेफिनेटली इंस्ट्रक्शंस थी। जिस वीडियो की डॉक्टर साहब बात करें, वो वीडियो मैंने भी देखी है। ये अब तहकीक होनी चाहिए और हर किसी की तहकीक होनी चाहिए, लेकिन इनकी जो लीडरशिप थी लोकल, जो भी, अब मुझे इनकी पार्टी का स्ट्रक्चर नहीं पता, कौन इंचार्ज था। बड़े बड़े नाम है, परवेज खटक साहब हैं, लेकिन इनकी, जैसे मैं पेशावर का नाम आपको बताऊं, अरबाब शेर अली साहब हैं, पेशावर में कौन इंचार्ज थे उन लोगों को उस मुकाम तक लाने के लिए। फिर इनकी लोकल लीडरशिप नजर नहीं आई। वो लोग हाथों में पेट्रोल बॉम्ब्स लेके जलाओ गिराओ करने पहुंच गए। और जो इन्होंने रेडियो पाकिस्तान वाली बात की है, मैं खुद विजिट करके गई हूँ, इट्स ट्रू। लेकिन 10 मई वाले दिन पुलिस उनके पास पहुंच ही नहीं सकी। पुलिस किला बालिसार पे
फेस ऑफ में फंसी हुई थी, बीच में प्रोटेस्टर्स थे, वो कुछ प्रोटेस्टर्स पीछे से ही चले गए, तो पुलिस हेल्प के लिए आ नहीं सकी। तो मेरा कहने का मकसद था जो लोग उस क्राउड को लाने के जिम्मेवार थे, उस क्राउड को छोड़ के वो खुद क्यों चले गए, क्योंकि उस क्राउड में फिर वो नजर नहीं आए। तो मतलब इनकी एक तो इंक्वायरी होनी चाहिए, और इस इंक्वायरी में इदारे के लोगों को भी शामिल होना चाहिए कि उनकी तरफ से तो गफलत नहीं हुई, बिकॉज सारा मलबा सिर्फ सिविलियंस के ऊपर या पॉलिटिकल वर्कर्स के ऊपर नहीं फेंकना चाहिए, लेकिन इनको अपनी पार्टी के अंदर भी खुद एहतसाबी करनी चाहिए, पूछना चाहिए कि वो कहाँ थे लीडरशिप, जो कि लीडरशिप को लोगों को जब वो घरों से निकाला था। और एक और बात आपको बताऊं, उनको निकाल के, उनको वहां पे ले जाके, उनको बलवा करके, अब वो सारे कारकुन जेलों में है, लीडरशिप सारी अंडरग्राउंड हो गई है। उन कारकुनानों के वालिदैन, उनके घर वाले टकरे मार रहे हैं, हर किसी से राब्ते कर रहे हैं, और कोई ओन करने वाला है ही नहीं कि हाँ ये लोग हमारे साथ गए थे, ये हमारे जिम्मेवार है, नहीं है। कारकुन तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ केपी का सारा जेलों में पड़ा हुआ है। अच्छा डॉक्टर हमारी साहब, इस पर जरूर जवाब दीजिएगा। दूसरा सर, ये मैं आपसे कहा था कि इसका जो पॉलिटिकल फॉल आउट हम देख रहे हैं, मुसरत चीमा साहबा, जमशेद इकबाल चीमा साहब, मुसरत चीमा साहबा तर्जुमान थी हुकूमत पंजाब की, उन्होंने पार्टी छोड़ दी। मलिका बुखारी आप लोगों की लीगल स्पोक्स पर्सन थी। फवाद चौधरी साहब, असद उमर साहब, आपका जो फेस ऑफ पीटीआई है वो तो पार्टी छोड़ गए। तो ये शिराजा बिखर रहा है पीटीआई का। आप लोग तो कह रहे थे कि हकीकी आज़ादी की जंग है, उसके लिए तो आपके सामने समर बिलोर साहब है, इनकी फैमिली जो बाचा खान, उनकी फैमिली, तो सर बड़ी मुश्किलें फिर झेलनी पड़ती है जब आप इनकलाब और हकीकी आज़ादी की बात करते हैं। 15-15, 16-16 दिन की कैद के बाद वो कह रहे हैं 9 मई की मजम्मत और पार्टी छोड़ दी। अस्सलाम वालेकुम। देखिए, आपको पता है ये 15 दिनों में क्या हुआ है? नहीं, मुझे तो ये नहीं, वो तो मुझे तो ये भी नहीं पता कि इनके साथ जब जेल में होते तो क्या होता था। मुझे तो ज़्यादा तो उनको ही पता होगा, मुझे कैसे पता होगा? आप कभी चेक कर लेना इंडिपेंडेंटली कि व्हाई आर दे ऑल लीविंग। कल असद उमर साहब ने कहा और आज मलिका बुखारी ने, आपने सुनी है प्रेस, तो कोई दबाव नहीं है। नहीं, फॉर गॉड सेक। तो असद उमर साहब गलत बयानी कर रहे हैं। सर मेरी बात सुने। आप शीरी मज़ारी को जानते हैं? जी। कितनी दबंग औरत है? तो फिर क्यों सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर कितनी ली? दबंग औरत है? पीएचडी है। नहीं, वो तो तालीमी काबिलियत है। सुनते जाएं, स्ट्रेटेजिक वॉरफेयर के ऊपर उन्होंने बहुत कुछ लिखा हुआ है, पढ़ाती हैं। वो लिखी हुई चीज बोलेंगी। तो आप उनसे राब्ता किया है आफ्टर क्विटिंग पीटीआई? देखिए बात ये Did you है, contact her? देखिए मेरे पूछे तो सही ना देखिए उनसे। मेरे लिहाज से देयर इज अ डेफिनेट प्रेशर। अगर कोई नहीं मानना चाहता वो ना माने, ठीक है। अब सवाल ये है कि ये सब छोड़ के जा रहे हैं, इसमें दो किस्म के लोग हैं। एक आइडियोलॉजिकली ड्रिवन है। वो आइडियोलॉजिकली ड्रिवन जो है ना, वो पीटीआई से फिलहाल अलग हो रहे हैं। जब वक्त आएगा वो पीटीआई में वापस आएंगे, लेकिन वो किसी और को ज्वाइन, सुनते जाए ना, वक्त आएगा तो वापस आएगा, मतलब मुआफिक एनवायरनमेंट में वापस आ जाएंगे। गैर मुआफिक में वो नहीं है। खान साहब ने भी कहा हुआ है, खान साहब ने भी उनको कहा हुआ है इनको कुछ मत कहो, बिकॉज दे आर अंडर लॉट ऑफ नहीं, आज खान साहब ने बुनियादी रुकनियत खत्म कर दी है जिन्होंने पार्टी छोड़ी है। ठीक है, उनमें से हर एक की नहीं की बास की है, ठीक है। उसमें देखिए, जब आप पार्टी छोड़ के जा रहे हो तो बुनियादी रुकन खत्म हो जाती है, उसके बाद दोबारा जब वापस आ जाओगे दोबारा मिल जाएगी, वो ऐसे कोई मसला नहीं है। ये चीजें कोई मसला नहीं होती। आपके लिए ये लम्हे फिक्रिया नहीं है कि पार्टी के बड़े देखिए, मेरे लिए कमेटी के मेंबर जा रहे हैं। मेरे लिए लम्हा फिक्रिया इसलिए नहीं है कि एज अ पॉलिटिकल पार्टी मैं ये समझता हूं कि जो वोट बैंक है वो तो इमरान खान का है। ठीक है, वो डॉक्टर हुमायूं का कोई वोट बैंक नहीं है। आज डॉक्टर हुमायूं को उसके पीछे से इमरान खान का वजन हटा दो ना, उसे कहो नहीं, मैं बता रहा हूं ना, मैं बता रहा हूं, उसे कहो कि 10 वोट लेकर दिखा दो, वो नहीं लेकर कर सकता। सो देयर इज अ रियलिटी बिटवीन इट, ठीक है ना। ये तो आपने कहा कि तो ये तो इमरान खान ठीक है, आपने कहा वो दोबारा वापस भी आ जाएंगे। अब इन्होंने जो नुकता उठाया कि आपकी लीडरशिप किधर थी जब क्राउड निकला। मैं बताता हूं, देखिए लीडरशिप किधर थी। लीडरशिप, बहुत सारी लीडरशिप को उठाया गया था, बहुत सारी लीडरशिप को नजरबंद किया हुआ था, बहुत सारी लीडरशिप अंडरग्राउंड। नहीं, आपको फैक्ट चेक है। सर जी, आप उनसे पहले देखें, लाहौर में ये जो पेशावर वालों को भी वहां से किया हुआ था, उनके पीछे भी थे, हर जगह पे थे। एक मिनट है, सिवाय 1-2 बंदों के बाकी कोई निकले ही नहीं थे। आपका मुराद सईद तो कब से गायब है? वो तो वैसी ज़मानत ठीक है ना, कब से नहीं,
وہ کب اس کی سے غائب security ہے؟ کر رہے تھے۔ اس کے علاوہ وہ زمان پاک میں وہ درمیان میں پھر غائب ہو گئے تھے. اچھا اس کے علاوہ اور کتنے لوگ تھے؟ یہ جو اس سے پہلے جب آئے تھے نا یہاں پہ زمان پاک سے ادھر آئے تھے جب خان صاحب اپنی پیشی کے لیے آئے تھے, اس کے بعد سے بہت سارے لوگ بیچ میں انڈر گراؤنڈ ہو گئے تھے. اچھا نمبر 2, اس دن کمیونیکیشن ساری بند تھی, اور موب کا دیکھیں جب آپ سارے آتے ہوتے ہیں دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک میرا ورکر ہے اور ایک عوام ہے. ٹھیک ہے, آپ کا یہ جو سارا کا سارا ہوتا ہے یہ سارا کا سارا ورکر نہیں ہوتا ہے, اس میں عوام کی بھی ایلیمنٹ کوئی تو لیڈ کرتا ہے. اب سن لے لیڈ کرتا ہے. اب اس میں ہوتا کیا ہے جو مجھے ایک خدشہ ہے, اٹ ہیز ٹو بی انویسٹیگیٹڈ, لیکن مجھے خدشہ ہے. وہ خدشہ یہ ہے کہ وہ جس بندے نے آ کے لیڈ کیا ہے نا, دیٹ واز گلو بٹ. اچھا تو یہ آپ لوگوں نے اپنی پارٹی کے اندر تو بیٹھ کے کیونکہ انویسٹیگیشن کیوں نہیں کی؟ ٹھیک ہے دیکھیں میری بات سنیں نا, میری بات سنیں 9 مئی کے بعد کہاں ایسا ٹائم ملا ہے, اور خان صاحب نے خود کہا ہے کہ اگر آپ مجھے بتائیں یا ہمیں کرنے دیں یا ہمیں بتائیں کہ کن کن لوگوں نے کیا with proof بتا دیں. ایک منٹ ہے جنا, سن لینا, دیکھیں ریڈیو پاکستان کا دروازہ لے کے لڑکا جا رہا ہے, ایک منٹ ہے جنا, اوروں کی تصویریں بتانا کیا ہے؟ آپ پہلے اس دروازہ جو لے کر جا رہا ہے کیا وہ پی ٹی آئی کا کارکن ہے؟ دیکھیں ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ ون تھنگ, کیا وہ پی ٹی آئی کا کارکن ہے یا کیا وہ ایک عوام ہے جو کہ اس وقت آئی ہوئی تھی؟ تو یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ ٹو ڈفرنٹ تھنگس. ایک منٹ ہے, جلاؤ گھیراؤ کا ایک جو موب ہوتا ہے نا, اس کی ایک مینٹالٹی ہوتی ہے. مینٹالٹی یہ ہوتی ہے کہ جب موب میں نا تو میں نے کہنا اولا پشتوں میں نا کہ مارو, تو وہ سب لوگوں نے اٹھا کے مارنا شروع کر دیتا ہے. کسی اسٹیڈیم میں کچھ جگہ پہ یہ سورہ پل سے آگے کیوں لوگ جا رہے تھے اور قلعہ والے سار کیوں چنا؟ ٹھیک ہے یہ کس نے چنا؟ دیکھیں these are the things that needs to be investigated. بس یہ ہمارے پوائنٹ پر آ گئے ٹھیک ہے, ڈاکٹر صاحب. نہیں ہم تو یہ تو خان صاحب نے پہلے دن سے کہا ہوا ہے, خان صاحب نے پہلے دن سے کہا ہوا ہے. کے بعد جب وہ لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ میں چھوٹ کے آئے انہوں نے کہا دوبارہ گرفتار ہوا پھر رد عمل آئے گا. ایک منٹ ہے جی, خان صاحب دیکھیں, خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ اگر جس طریقے سے آپ لوگوں نے, مجھے ایک بات بتائیں, ہر ایک اریسٹ ہوا ہے, ہر ایک کی پارٹی میں لوگ اریسٹ ہوئے, یہ عباسی صاحب کے بھی لیڈر اریسٹ ہوئے, کیا ان کو آرمی کے جو ایس ایس جی والے آئے تھے, ایک بندے نے یہاں سے پکڑا, ایک بندے نے یہاں سے پکڑا, ایک بندے نے گریبان پکڑا اور پکڑ کے لے کر گئے تھے, کیا کبھی کسی ہم نے کوئی گریبان پکڑنے والی تصویر سر آپ دیکھ لیں نا, پھر آپ دیکھ لیں ایک دفعہ, آپ دیکھ لیں ان کے اس طرح جب میاں نواز شریف 2019 میں اریسٹ ہو رہے تھے نا, اس میں ان کا داماد پیچھے ہاتھ یوں کر کے روکا ہوا تھا اس نے اور ان کو لیڈ کر تھا. جب گرفتاری کے طریقہ کار پہ رد عمل آیا آپ کہہ رہے ہیں, بہت ساری, یس ایگزیکٹلی, دیکھیں یہ ویژولز ہیں تو ہر ایک کو بھڑکا سکتے ہیں. وہ اتنا یہ چیزیں جو ہوا ہے وہ بہت غلط ہوا ہے, وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. چلے ٹھیک ہے, آپ کا نقطہ لیکن we need to seriously investigate. The reason being, but the party has also to investigate. Hold on. The party is more than willing to investigate. لیکن میرا ایک پوائنٹ ہے, پوائنٹ یہ ہے کہ یہ انویسٹیگیشن اس لیے کراؤ کیونکہ اس کی وجہ سے پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا ڈیوائیڈ ہوتا جا رہا ہے اور یہ بڑھتا جائے گا. اچھا ہم نے تو ویسے آج دیکھا کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس پہ بڑے مسترب ہیں کہ اس طرح کے ایکشنز کیوں ہوئے. سر میں ایک بات بتا رہا ہوں, آپ کی پارٹی کے اندر سے اب تو آوازیں آ رہی ہیں, میری بات سنیں, آپ سوشل میڈیا دیکھ رہے ہیں, جی سوشل میڈیا کے اندر آپ ڈیوائیڈ دیکھ رہے ہیں. وہ تو سر ایک پچھلے 13-14 مہینے سے جب سے آپ کی سر آپ دیکھیں نا, میری بات سنیں نا, ایک پوری کیمپیننگ تو ہے نا سر, دیکھیں نا, آپ جو مرضی کر لیں, جو مرضی کر لیں, سوشل میڈیا از بیسیکلی ایک آدمی ہے وہ خود بولنے کی بجائے وہ اپنے موبائل سے بول. سر میں یہی تو کہہ رہا ہوں, وہ تو ایک سر باقاعدہ کیمپین چل بھی رہی ہے. جاہد ابائی صاحب سر یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت پریشر ہے ان لوگوں پہ, اس لیے انہوں نے پارٹی چھوڑی. آپ نے دیکھا سینٹر ہمایوں محمد صاحب کی دور حکومت میں شاہد خاقان عبائی صاحب نے اپنے خیال میں 222 دن گزارے ہیں جیل میں, احسن اقبال صاحب, مریم نواز صاحبہ, خواجہ سعد رفیق, خواجہ آصف, پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب. سر وہ کہہ رہے ہیں پریشر ہے, اس وجہ سے پارٹی چھوڑی ہے لوگوں نے. تو پھر آپ لوگوں کے لوگ کیسے جڑے رہے آپ لوگوں کے ساتھ؟ اب ایسا انمیوٹ کیجئے گا اپنا اسکائپ. اگر تو واقعی کسی سیاسی جماعت کے توڑنے کے حق میں بالکل نہیں ہوں, اور میں یہ سمجھتا ہوں
کہ کسی بھی سیاسی جماعت کا توڑنا پاکستان کی انٹرسٹ میں نہیں رہتا، لیکن میں ان کی سخت توجہ اس بات پہ دلاتا ہوں کہ جو ہمایاں صاحب نے کہا کہ جب حنیف عباسی صاحب کو اریسٹ کیا گیا، جب رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی اریسٹ کیا گیا، جب باقی لیڈرشپ کو بھی اریسٹ کیا گیا اور نیب لے کے گئی، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ 90 ڈیز تک ریمانڈ دیا گیا، اس وقت ان کے ساتھی جب آ کر ان کو دفاع کرتے تھے، اس وقت نیب کو بھی تو ہم ان کو کہا کرتے تھے کہ مہربانی کر کے یہ کام نہ کریں، یہ کام آپ کا نہیں ہے۔ یہ جب آج جو آپ کہہ رہے ہیں، کل اگر اس طرح کا ماحول پیدا ہوگا تو یہ کسی کے بھی انٹرسٹ میں نہیں ہے پاکستان کے اندر، جی لہٰذا اس کی ابتدا ہمیں نہیں کرنی چاہیے۔ پریشر ہر وقت میں لیڈرشپ پہ ڈالا جاتا ہے، اس وقت مسلم لیگ پہ بھی ڈالا گیا تھا، ہم سب کے اوپر جو باہر اندر تھے ڈالا گیا تھا۔ لوگ اپنے نظریے کے ساتھ پھر کھڑے ہوتے ہیں۔ ہاں جب کبھی سیاسی جماعتوں کے ساتھ اختلاف ہو سکتا ہے، وہ اختلاف ہو جائے تو آدمی چلا جائے تو اور بات ہے، لیکن اس طرح اگر پہلی بات تو یہ ہے کہ میں بالکل اس کو انڈوز نہیں کرتا کہ کسی پہ پریشر ڈالا جائے، لیکن جو بات کل اسد عمر صاحب نے باہر آ کے کہی ہے، انہوں نے کہا کہ میرے اوپر کوئی پریشر نہیں تھا۔ جی آج جو ان کی لیڈرشپ آئی ہے، انہوں نے کہا کہ ہمارے اوپر بالکل کوئی پریشر نہیں تھا۔ ہم چونکہ 5 جو 9 مئی کو جو معاملات ہوئے ہیں اس سے ہم اختلاف کرتے ہیں، ہماری لیڈرشپ نے جو طریقہ کار اختیار کیا ہے ہمیں اس سے اختلاف ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ولنگلی اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں کہ ہم ان کو اب ڈیفینڈ کرنے کی اس پوزیشن میں نہیں ہیں، اس لیے وہ شاید پارٹی چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ ایک صرف ہمایاں صاحب کی خدمت میں عرض کر دوں کہ یہ ایک عجیب سا واقعہ اس لیے ہوا ہے کہ اگر یہ کراؤڈ گورنر ہاؤس کی طرف چلا جاتا، یہ کراؤڈ چیف منسٹر ہاؤس کی طرف چلا جاتا، یہ کراؤڈ کسی اور طرف چلا جاتا، یہ کیا ہوا کہ تمام صوبوں میں کراؤڈ صرف آرمی کی جو انسٹالیشن سے ان کی طرف گیا، یا جو شہداء کی جگہ تھی اس کی طرف یہ گئے ہیں۔ تو اس لیے مطلب ہے کہ کوئی نہ کوئی، یقیناً اگر ان کی میں یہ بات مان بھی لوں کہ کوئی ان کے ساتھ چل پڑا ہے، یہ ان کی جماعت کے لوگ تھے، ان کی جماعت کے ورکر تھے، ان کی جماعت کے لیڈر تھے، وہ کس طرح میرے اور آپ کے کہنے پہ یا کسی ایک اور جو سٹرینجر کوئی آدمی آ جائے اس کے کہنے پہ چل پڑتا ہے۔ ابھی کبھی ایسا ہو سکتا ہے، اور نہ ہی اس وقت ایسے کراؤڈ میں کوئی سٹرینجر داخل ہو سکتا ہے، اسے پتا ہوتا ہے کہ یہ ورکر مجھے پہچانتے ہیں، یہ ورکر جانتے ہیں کہ میں کس پوزیشن پہ ہوں، اور وہ جو ورکر جا رہے ہوتے ہیں وہ ایک علاقے کے ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کو جا رہے ہوتے ہیں، ان کو کوئی لیڈ کر رہا ہوتا ہے۔ یہ میرا خیال ہے کہ کہنا کہ ہمیں کسی نے انسٹیگیٹ کیا تھا، ہمیں کوئی اور لیڈ کر کے لے کے گیا ہے، یہ میرا خیال ہے کافی نہیں ہے۔ ہاں یہ بات ان کی ضرور ٹھیک ہے کہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی انکوائری ہونی چاہیے تو انکوائری اپنے اپنے لیول پہ ہو رہی ہے۔ میں نے پہلے اپنی بات میں کہی ہے کہ جیو فینسنگ ہو رہی ہے، لوگوں کے نام لیے جا رہے ہیں، لوگوں کے نام اخبارات میں آ گئے ہیں۔ جو آدمی کہتا ہے میں اس دن وہاں موجود نہیں تھا، وہ اپنی اللہ بھائی دیکھا، لیکن ایک آدمی وہاں آپ اندازہ کریں کہ کسی کور کمانڈر کے گھر میں موجود تھا، یا جی ایچ کیو میں موجود تھا، یا میاں والی میں موجود تھا، اس کے فوٹیج بھی آ گئے ہیں، اس جیو فینسنگ میں بھی اس کا چہرہ بھی آ گیا اور نام بھی آ گیا۔ میرا خیال ہے اس سے انکار کرنا ذرا مشکل ہوگا۔ میرا خیال ہے کہ ان کی پارٹی کی لیڈرشپ جس طرح باہر آ کے سب کہہ رہی ہے کہ ہم کنڈیم کرتے ہیں، یہ غلط ہوا ہے، ہم اس کو نہیں ہونے دیتے، نہیں دیں گے، جو بھی باہر آتا ہے وہ ایسی بات کرتا ہے، تو میرا خیال ہے کہ ان سب نے بھی یہ رسپانسبلٹی لے لی ہے، اور ان میں سے ایک آدمی نے بھی آ کر نہیں کہا کہ جی اس وقت ہمارے ورکروں کو ورگلایا گیا ہے، ان کو اور شامل ساتھ لے کے گیا ہے، بلکہ ان سب نے کہا ہے کہ ہمارے ورکروں نے غلطی کی ہے، ہماری پارٹی نے غلطی کی ہے، اور انہوں نے یہ جو ہے وہ قبول کر رہی ہے۔ یہ جو معاملہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہاں ہماری لیڈرشپ یا ہماری پارٹی کی غلطی ہے، اور انہوں نے اونرشپ اس کو دے دی ہے، تو میرا خیال ہے اب اس کو ڈیفینڈ کرنا ذرا مشکل ہے۔ ہمیں یہ ضرور دعا ہے کہ اللہ کرے کہ ہم آئندہ ایسا کسی اس طرح کا انسیڈنٹ پاکستان کے اندر نہ ہو، اور اس وقت ضروری ہے کہ فری اینڈ فیئر ٹرائل سب کا ہونا چاہیے، ان کو موقع دینا چاہیے، وہ اپنی بے گناہی ثابت کریں جہاں ان کا کیس ہے، اور اگر کوئی جرم میں شامل ہے تو پھر اس کے لیے جو بھی قانون ہے وہ ضرور حرکت میں آئے گا۔ ویل سیڈ۔ سمر صاحب آپ بتائیے گا، ڈاکٹر ہمایوں صاحب نے جو بات کی، پریشر کی بھی بات کی، کیونکہ عوامی نیشنل پارٹی کا ایک بڑی تاریخی جماعت ہے، بازگشت یہ بھی ہے، میں نے سنا خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع ہیں اور رانا ثناء اللہ صاحب وزیر داخلہ ہیں، پی ٹی آئی کی بیننگ کے حوالے سے بھی سوچا جا رہا ہے، آپ کا کیا موقف ہے؟ دیکھیے جی، ہماری جماعت تو کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو بین کرنے کے فیور میں اس نہیں ہے۔ پروسیس پہ آپ لوگ بھی گزرے ہیں، نیشنل عوامی پارٹی تھی، اور ہم کہتے ہیں کہ جمہوری طریقہ کار سے سارا کچھ ہو۔ پریشر کی جہاں تک ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے، ڈیو پروسیس ان کے جو لوگ ہیں، میں
یہ نہیں کہتی کہ ان کے اوپر پریشر نہیں آیا ہوگا. اور میں چلے ڈاکٹر صاحب کی بات مان لیتی ہوں اور میں کہتی ہوں کہ جو باہر آ کے بیانات دے رہے ہیں وہ حقیقت سے دور ہیں. مطلب انہوں نے پریشر میں آ کے یہ بیانات دیے. ہر پولیٹیکل پرزنر پہ پریشر ہی ہوتا ہے. جی. عوامی نیشنل پارٹی کے جب قائدین سالوں در سال جیلوں میں گئے, ڈیتھ سیلز میں ان کو پھینکا گیا, ان پہ پریشر نہیں تھا. یا مسلم لیگ کی جو انٹائر قیادت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں جیل میں گئی ہے, ان کے اوپر پریشر نہیں تھا. وہ بیمار نہیں ہوتے تھے. جب کوئی بیمار ہوتا تھا یہ مذاق اڑاتے تھے, تضحیق کرتے تھے, سوشل میڈیا پہ ایک ٹرائل چلتا تھا, جلسوں میں ان کے بارے میں باتیں کی جاتی تھی. یہ پریشر برداشت کرنا ہوتا ہے. سیاست صرف اقتدار میں بیٹھنا یا ایوان پہ بیٹھنا, سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ چلانا نہیں ہے. ایک اور بات میں کہتے ہیں معاشرے میں بہت ڈیوائیڈ بڑھ رہی ہے. ڈاکٹر ہمایوں صاحب کا یہ ڈیوائیڈ کس نے کریٹ کی ہے؟ یہ ہیٹ کی پولیٹکس کون اس سسٹم میں لے کر آیا ہے؟ چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد تو ساری پولیٹیکل پارٹیز نے ایک اپنے اندر جو ایک فاصلے تھے ان کو کافی حد تک کم کر دیا تھا. آپس میں جو بہت زیادہ پرانی تلخیاں تھیں ان کو مٹا دی تھیں اور ایک نئی ورکنگ ریلیشن شپ قائم کی تھی. اس ورکنگ ریلیشن شپ کو مڈی کرنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف آئی تھی, اس کی لیڈرشپ آئی تھی, ان کے بیانات آئے تھے, ان کے بیانی آئے تھے جو کبھی ہم نے پاکستان کی سوسائٹی میں نہ دیکھے ہیں. اور آئی تھنک کہ ان کی جماعت جس سپیڈ سے اکٹھی ہوئی اس سپیڈ سے بکھر بھی رہی ہے. ان کے بکھرنے کے بعد بھی مجھے امید نہیں ہے کہ ایسا بیانیہ اور ایسے بیانات ہم تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اب آپ کے لیے پولیٹیکل چیلنج نہیں ہے, کیونکہ خیبر پختونخوا میں ڈاکٹر ہمایوں صاحب کی جو جماعت ہے انہوں نے ایک پولیٹیکل ہسٹری یہ کریٹ کی ہے کہ بیک ٹو بیک ونز کی. ہم نے دیکھا اے این پی نے حکومت قائم کی, لیکن جب اگلا الیکشن ہوا تو آپ نہیں جیت سکے. انہوں نے تو اب یہ ایک بہت بڑا کہتی قلعہ ہے کے پی این کا. آپ نے خود بات کو ختم کر دیا, آپ نے کہہ دیا اٹس ہسٹری. سو اٹس ہسٹری. ہسٹری ڈاکٹر صاحب وہ کہہ رہے ہیں آپ تاریخ کا حصہ بن گئے ہیں. ہاں تاریخ آگے آپ دیکھ لینا, اٹ ول بی تھرڈ ٹائم. اچھا یس, وہ تو کہہ رہے ہیں اٹ ول بی it will be تھرڈ third time. چلے وہ نمبر دیکھ ٹو, لیتے ہیں نمبر نا. ٹو, چارٹر آف ڈیموکریسی کب سائن ہوا تھا؟ 2006 میں غالباً. ٹھیک ہے, میں تمہارے I think پیٹ ساتھ کو چیر کر 2007 میں میں تمہارے پیٹ کو چیر کے تمہیں لاہور میں اور کراچی میں اور پشاور میں کروں گا. وہ کب کہا تھا؟ وہ اس کے بعد کہا تھا میرے خیال. ہاں, چارٹر آف ڈیموکریسی تو اس کے بعد نفرت نہیں تھی نا. اچھا, میں سب سے بات کر سکتا ہوں لیکن تم سے اگر بات کی تو اللہ تعالیٰ بھی مجھے معاف نہیں کرے گا. یہ کب کی بات تھی؟ یہ تو عمران خان صاحب کی مجھے سٹیٹمنٹ لگتی ہے. وہ کہتے ہیں میں سب سے بات کر سکتا ہوں, ان لوگوں سے نہیں کر سکتا. آصف علی زرداری کی بات ہے. باقی تو سارے یہ آصف علی زرداری کی بات ہے. اب تو اکٹھے ہیں نا سر. اب تو ایک کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں نا. اب تو اکٹھے اس لیے کہ دیکھیں بیسیکلی بات یہ ہے کہ اٹس ناؤ ان سب لوگوں کا ایک انٹرسٹ ہے. ان سب لوگوں کا انٹرسٹ یہ ہے کہ پیسہ کھاؤ, چوری کرو. سب کی جائیدادیں باہر ہیں, سب کے پیسے باہر ہیں, سب چیزیں باہر ہیں. اس لحاظ سے they are only protecting that, nothing else. مجھے ایک بات بتائیں, دیکھیں میں آپ کی بات نہیں کر رہا, دیکھیں دو چیزیں. نمبر ون, they are all protecting family politics. اچھا ٹھیک ہے, بہت اچھا نام ہے عباسی صاحب کا, لیکن کل کو یہ مریم نواز کے بیٹے کے سامنے بھی کھڑے ہوں گے. کیوں؟ یہ وہ بلڈ لائن نہیں ہے. اچھا, جیسے خاقان عباسی ہے نا, وہ بیچارہ چونکہ بیچارہ نہیں وزیر اعظم رہے ہیں وزیر اعظم رہے نا, لیکن اب مریم سے, اب مجھے سوچے کائرہ جیسے بندے جو ہے نا, یہ وہ اس کی جو بچہ بھی پیدا ہوا ہے, یہ کیا نام ہے, آصف بھٹو کے, اس کا جو بچہ پیدا ہوا ہے نا, اب وہ جب بڑا ہوگا وہ ان کو سیاست سکھائے گا. یہ تو سر یہ تو ان کی چوائس ہے نا, جیسے یہ بلاول بھٹو جو ہے نا, یہ اعتزاز احسن کو سیاست سکھائے گا. یہ آپ چونکہ آپ لوگوں کی بھی فیملی میں پالیٹکس ہے, ایمل ولی ہیں, جیسے ایمل جو ہے نا, وہ ان کے جو بڑے جو بڑے ہوئے میاں افتخار حسین, اور ان کو سیاست سکھائیں گے. For God's sake, دیکھیں نا, ان کا جواب سنیں آپ نے. وہ ایمل کو گائیڈ کرتے ہیں. He is the leader. دیکھیں جی, He is the leader. He is the leader because he is in the bloodline. اسی کے خلاف تو پی ٹی آئی آئی تھی, اور اسی کے لیے تو یہ سب پی ٹی آئی کے خلاف ہے. لیکن آپ نے رخ اپنا موڑ لیا نا, آپ نے 9 منتھ کو مئی کو ان کی جگہ آپ کہیں اور چلے گئے. That was unfortunately a very wrong turn. That was a very wrong turn. Wrong turn. Wrong turn, yes. چلیے یہ تو آپ نے مان لیا. نہیں, کون نہیں مانتا,
खान साहब भी मान रहे थे ना, खान ने भी माना हुआ है, हर एक आज ने भी माना हुआ उन्होंने है। सर कहा है कि जावेद अब्बासी साहब की जमात जो है वो लड़ाई लड़वाना चाह रही है आपको और एस्टेब्लिशमेंट को। मैं तो कहता हूं ये किया है, ये तो मैं कहता हूं कर रहे हैं। ये तो देखिए मेरी बात सुने, 25 मई को ये डी चौक पे मैं भी खड़ा था ना, डी चौक के कंटेनर्स के पीछे ये क्या कह सकते हैं, आर्मी खड़ी थी और वहां पे ये भाई साहब, आपको सेक्टर्स के सुप्रीम कोर्ट ने उसमें- मना किया था, आपको पता है? मुझे पता है मना आपको किया H9 जाने का कहा मुझे था। पता कि मना किया था, फिर भी आप मुझे डी चौक पता आ किया गए। था, मना किया अपने था। आप को, ठीक है ना, हम favorite उधर आगे थे ना, child देखिए ना, हम समझते उधर थे ना, आगे लाड थे ना। लाडले देखिए, थे। फेवरेट चाइल्ड वो होते हैं, फेवरेट चाइल्ड वो होते हैं कि जो 50 रुपए के उस पे बाहर चला जाए और वापस ना आए। ठीक क्यों है? है भाई साहब, ये Favorite ताक child- ताक के हमले कर रहे हैं। favorite बाहर favorite जाने child की वो तो होता आप है, तो बातें favorite ना child- करें, क्या पता कि कोई और भी बाहर हाँ, चला ये। जाए। देखिए बारीक ना, बात की है, देखिए ना, हाँ, समझ कोई- में। कोई और भी बहुत बाहर सारे चला जाए। वक्त बताएगा ना, वक्त बताएगा। चलिए मैं चको जावेद अब्बासी साहब, सर क्लोजिंग कमेंट्स दीजिएगा। सर ये हमारी मोहम्मद साहब कह रहे हैं आप नहीं कभी पीएमएलएम में ऊपर आ सकते, ब्लड लाइन नहीं है, बताएंगे आप? देखिए ये हुमायूं साहब को पूरा अख्तियार हासिल है कि वो मेरे बारे में या जमात के बारे में कोई जो राय रखते हैं उसका मैं एहतराम करता हूँ और मैं उस पर बिल्कुल इज्जत करता हूँ। अच्छा, मैं सिर्फ इनकी शान में वो तो नहीं कह सकता, लेकिन मैं इतनी इनके अर्ज कर दूं कि देखिए आज जो इशू है ये बहुत बड़ा इशू है जी और ये इशू किसी एक जमात का नहीं है, ये किसी एक फर्द का नहीं है। हमारे आपस में सियासी इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन हम जो आज डिस्कशन कर रहे थे, जिन लोगों के ऊपर डिस्कशन कर रही थी, वो बहुत जरूरी है कि हम उस टॉपिक पे अपना अपना रहें, बल्कि एक दूसरे को फिर ताने देना शुरू कर दे, बुरा भला कहना शुरू कर दे। वो तो कई सालों से कर रहे हैं और माशाल्लाह इनकी जमात इस मामले में बड़ी अहमियत रखती है और बहुत ताकत है उनमें ये बातें करने की जो करते थे। जी। लेकिन मैं आज इतना सिर्फ आज मैं जी इनकी सर। वो अर्ज कर दूं कि हमारे अंदर खामियां हो सकती है, मैंने कभी भी नहीं कहा कि हम सारे परफेक्ट हैं, हमारी जमातों के अंदर भी हो सकती हैं, लेकिन जो इस वक्त 9 मई को हुआ है, हम समझते हैं कि ये तारीख का बदतरीन दिन हुआ है। ऐसा दिन नहीं होना चाहिए था, ऐसा इनकी जमात के ऊपर ये बड़ा लेवल नहीं लगना चाहिए था। ये मेहरबानी करके अभी भी वक्त है कि उनको डिफेंड करने के बजाय अभी भी क्लैरिटी के साथ सामने आए और कहें कि जो जो लोग इसमें शामिल हैं उनको सजा देनी चाहिए, वो हमारे वर्कर नहीं हो सकते, हम उनके खिलाफ खुद भी एक्शन लेंगे ताकि आइंदा के लिए ये कोई जरूरत ना कर सके। इसके लिए अगर कोई तवीलें ढूंढी जाएंगी, देखिए आपके पास समर बलोर साहबा बैठी हुई हैं, इनके ससुर ने, इनके खामद शानदार जिंदगी रखने वाले लोगों ने कितनी बड़ी कुर्बानियां दी और इनकी जमात ने वार ऑन टेरर पर कितनी बड़ी कुर्बानियां दी है एनपी ने। कभी उन्होंने ये तवक्कुर किया था कि हम हमारे इतने बड़े शहीद हुए हैं और ये पूरे मुल्क के लिए इन्होंने कुर्बानियां दी थी, उस वक्त मुल्क को महफूज किया था, लेकिन इन्होंने कभी, आपने देखा है कि कभी इस तरह की हरकत किसी जमात के वर्करों ने की है कि उन्होंने कहा कि नहीं हमारे इख्तलाफात हैं तो हम जाके गवर्नर हाउस पर कब्जा कर लेंगे, हम कोर कमांडर के हाउस पर कब्जा कर लेंगे। ये एटीट्यूड गलत है, ये बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और डॉन लीक्स वाला ठीक ये है। जमातों का नहीं होना चाहिए। जमातों को नहीं चाहिए सर, वक्त खत्म हो जा रहा है। बाकी हुमायूं साहब अगर मुझे जाती तौर पर कुछ भी कहें तो मैं तैयार हूँ। नहीं, ओके, नहीं, जाती तौर पे जो कुछ भी कहा, जावेद वक्त खत्म हुआ जा रहा है। जाती तौर पे तो मैं समर आपको नहीं बिलोर कह रहा, साहबा। मैं तो चाहता हूं कि आपको लीडर, आपको लीड करना अब आप उनको पार्टी से हटवाना चाहते हैं क्या? यू आर मच बेटर हुमायूं साहब? नहीं, he should let us do our politics in our way. Yes. हम जिन पार्टीज में कंफर्टेबल